Allahumma salli ala Sayyidina wa Mawlana Muhammadin. Allahumma salli ala Sayyidina wa مرشد مند وچ لائی
یہ تھے محترم شوکت صاحب جو حضرت سلطان عارفین حضرت سلطان بہو رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا کلام ہمیں سنا رہے تھے. تو اب میں نبی رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے گزارش